Alhamdulillah Rabbil Alameen Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen Wa ala وفطرته وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا عليه أجرا إلا المودة في القربى آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے میرے رسول کے نوکر بابا سے بلند روش پر صلات صدات گرامی دا جمع غفیر علماء کرام تشریف فرمان ہے تاجدار بطہار صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاد گرامی ہے فرمائے شب جمعت المبارک جدو کو میرا امتی میری ذات دا ور درود پڑے ادھر توجہ میرے حل کرو بھائی جان چھڑو پیسے نو میں اس در تے پیسے لینڈ نہیں آیا میں ممبر رسول تے بیٹھا میرے پیر اصغر شاہ صاحب نال بڑا پیار ہے بڑی محبت ہے اس گھرانے تو بغیر میری نجات بھی کوئی نہیں میں تو انہوں بھی ریکویسٹ کرانگا بابا قید آدم آندھا جاندہ رہنا ہے تے مڑ پتہ کوئی نہیں نصیب کی دے چھوڑا ہے ساڑے وڈ کے آئے ٹور کے لائے کے چلے گئے اگر قبر دے اندر حسین دے بچنے دی محبت لے گئے ہوں تے مڑ حساب بھی نہیں ہونا پھر خدا جانے یا حسین دا نانا مصطفیٰ جانے جڑا بندہ اس عقیدت نال بیٹھا تھوڑی بڑی مہربانی میں اپنے گھر آیا بیٹھا نہ تو میں مہمان ہے نہ میں خطیب ہوں نہ تو مہمان بن کے آیا تو نہ خطیب بن کے آیا سیدان دے دار دا نوکر بن کے آیا تو صرف نوکری کر کے تسا میرے برامر سارے بمنے تاکہ سانو کچھ نصیب ہو جائے اور سب سانو کچھ شفیق بھائی کچھ حاصل ہو جائے جڑا بندہ پھر تسی کھڑے ہو گیا میں نے دکھ پیا لگتا یار مندے کیوں نہیں تسی مہربانی کرو یار تھوڑا شکریہ جتنے بھائی بیٹھے ہو سرکار نے ارشاد فرمایا دا واری جڑا بندہ میرا امتی میرے ذات پہ درود پڑے کتنے باری شاباش بڑی مہربانی چھوٹے بھائی بولو ادھر کوئی کتنے باری دس باری جڑا درود مصطفیٰ پڑے قبلہ آپ سب اویرے تو تشریف لاؤ آپ سب پلیز ایتھے تشریف لاؤ جنا مہربانی جنا دس باری حضور دی ذات پہ درود پڑے آمینہ دلال ارشاد فرماندن قیامت والے دیہاڑے بڑی توجہ صدات سے دعا لینا چاہتا ہے قیامت والے دہاڑے زہرا دا پاک بابا ارشاد فرماندے نے جڑا میرا امتی شب جمعہ یعنی اج جمعہ شریف سی جمعہ مبارک جڑا صبح تو لے کے شام تک 10 واری میں محمد تے درود پڑھ دے وے اللہ قیامت والے دن محمد دی نو شفاعت عطا فرما دے گا یقین جانیے یہ تے 10 مرتبہ دی گل ہے نا چھوٹے بھائی میں تے قبلہ شاہ صاحب او لوگ دیکھے نے جڑے سوا سوا لاکھ واری میرے نبی دی بار بار درود پڑھدے نے او سویر بھی سوا لاکھ واری شامی بھی سوا لاکھ واری تے انہاں لوکاں دا کی مقام ہونا ہے جڑے سوا سوا لاکھ واری زہرہ دے بابے تے درود پڑھدے نے زیادہ نہیں تھوڑا تکلیف نہیں دینا چاہندا کیونکہ میں 2-3 گھنٹے خطاب کرنا ہے حسن بھائی پلیز ذرا تھکے ہم یہاں تے سفر بھی ہے ہاں جی اچھا منور بھائی سائیں جی ہوں تسی تے سائیں ہو نا پھر اسی تے پھر نوکر جو ہے تو پھر میں کوشش کراں گا چلو فجر دی باندھن تک تواڈے نال باہر آواں ہاں ہولی ہولی سبحان اللہ پھر تساں تے باندھ کیتے تساں بڑا دی گڈی تک نہیں پہنچے اللہ تعالی آباد رکھے شال وسطے رہو آباد رہو خدا تعالی عزت عطا فرماوے کم از کم ایک واری دو واری ترے واری انج دا درود پڑھو جی رسول اللہ دے نوکر اپنے مصطفیٰ تے درود پڑھ دے نظر سارے بھائی خاموش نہیں رہنا آواز بلا اونچی کیونکہ شیطان نس جائے رحمان دے بندے نو مصطفیٰ دا دیدار ہو جائے پڑھیے درود سے صلوات ہو بہت شکریہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اے جڑے میرے اگے کے میرے نکے بھائی پلیز مہربانی پڑھو ذرا ماشاءاللہ
या पढ़ो तो या तो अनु इजाजत देंगे तुझे पीछे तोड़ जाए थोड़ी मेहरबानी जरा पढ़ दो सलात बड़ा खूबसूरत एक कलाम है शाह सैयदजादे और असि सारे हम तो पढ़ांगे तनु लुत्फ आएगा जरा तवज्जो कीजिए मिलदा जो खुदा तो मिलदा जो खुदा तू सदका हुसैन दाए मिलदा जो खुदा तू सदका मिलदा जो खुदा तू सदका हुसैन दा जिना जिना हुसैन का सदका मिलदा बोले जरा मिलदा जो खुदा तू सदका हुसैन दा जिना नु बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जिना नु मिलदा ओ बोले जरा मिलदा जो खुदा तू सदका एक मिनट जरा आगे सब खुशी नहीं बोलना जिन्होंने मेरे मौला हुसैन का सबका मिलना है वो बंदा जरा जबान बोले मैं थानू नहीं आंदा हाथ उठाओ मैं थानू नहीं आंदा उची बोलो मैं थानू नहीं आंदा जरा तुझे इंज हो जाओ इंज हो जाओ लम्बे पै जाओ इतनी गल करेगा जिन्होंने हुसैन का सबका मिलना है कम अज कम हलाल खा के जरा हलाल कम करके आखो जरा खुदा सदका आखो मेरा मिलदा जो खुदा तो एक मिनट आगे जी तुसी ना बोलो तुसी आखो मेरा मिलदा जो ना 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 मिलदा जो खुदा तो सदका किबला शोर से तवज्जो करे आज मिलदा जो खुदा तो सदका हुसैन दा सारा सारा जहान यारो मंगता हुसैन दा मर्जी है थोड़ी मर्जी है थोड़ी मर्जी है यार मर्जी है यार जिन्होंने हुसैन बादशाह का सदका मिलता है बड़ा हुसैन ही बन के आखो बड़ा मिलदा जो मिलदा जो खुदा को सदका हुसैन दा इन्हें मेरी तर्ज ना खराब करी मिलदा जो खुदा को सदका और कोई ना पड़े कम अज कम सैयदा से दुआ दे भाई जान मिलदा जो खुदा को सदका अगर ईदे अंदर शक के तो ना बोलो मैं तो आखना चाहना खुदा की कसम बड़ी मेहरबानी पादरी साहब अल्लाह की कसम सानू तो ईमान मिले आए मौला हुसैन का सदका सानू तो कुरान मिले मौला हुसैन का सदका सानू इज्जत मिली है मौला हुसैन का सदका सानू शोहरत मिली है मौला हुसैन का सदका सानू ईमान मिले मौला हुसैन का सदका वो साड़िया जिंदगी आबाद ने सब सदका मौला हुसैन फिर जोड़ा बंदा बोल सकता तो आखो बड़ा मिलदा जो खुदा तो सदका जी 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 मिलदा जो जोड़े मेरे सजे खबे बैठे थोड़ी बड़ी मेहरबानी मैं हाथ जोड़ के आखागा आखो बड़ा मिलदा जो ना ना तुसी मेरे ते रुपया एक भी ना सुटो तो मैं राजी हां लेकिन मेरे हुसैन का सदका बोलो जरूर मिलदा जो कम अज कम दसो यजीदियां नू दसो यजीदियां नू जेड़े अज भी यजीद की वकालत करते फिरते ने उन्हां कमीनियां नू दसो कि असी हुसैन दे नौकर हां मिलदा जो खुदा को सदका हुसैन दा
سارا جہاں یارو اے مجتا حسین دا آخری بار ہاتھ اٹھا کے کھڑے رہو ملدا جو خدا تو سب کا حسین دا ملدا جو خدا تو سب کا سیدزادے میں ایک لفظ کہنے لگا دعا دے میں پڑھ سکا زہرا دلا للے کیتی کربلا وچ کمائی زہرا دلا نے سید دل قبضہ مرضی آئے مرضی آئے اج بھی قبضہ ملتا بہت شکریہ اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا سبحان بڑی عقیدت و محبت نال حدیہ درود و سلام دا شکریہ نظرانہ پیش کرنے کے بعد اج دی عظیم و شان محفل پاک بسلسلہ عرس مبارک و ذکر مولا امام حسین وفجتن پاک سبحان اللہ ہولی بولے ہوئے ہیں بذکر پنتل پاک بشان اولیاء دے خوبصورت عنوان نال اس سرزمین بابا جی سید السادات فخر السادات نگری مرشد بابا جی پیر سید جمعہ شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ تعالی آپ دی نگری وچ وسن والے دور دراز تو میرے بزرگوں نوجوان بھائیوں باشیوں اس جنگل وچ منگل بلان والے سیدزادے دی جتی دی مٹی نوں وی ساڈا سلام ہے اللہ آپ دے اولاد دی خیر فرمائے مسند صدارت پیر طریقت و رہبر شریعت آل نبی اولاد علی سید السادات فخر و سادات جگر گوشہ سیدہ کائنات آپ تھکے تو نہیں بیٹھے نہیں نہیں آپ تھکے بیٹھے تو میں قسم خدا کی دعا مانگ لیتا ہوں اگر آپ کا ہے ارادہ تو میں تھوڑی دیر کچھ گفتگو کا آغاز کرنا چاہتا ہوں اگر آپ کی محبت ہو تو اللہ آپ کو سلامت رکھے سید و سادات فخر و سادات بغردہ اغوش و ولایت حضور قبل عالم بابا جی پیر سید محمد زفر عباس شاہ صاحب بخاری اطال اللہ عمر ہو دنیا شاہ صاحب تشریف فرمانے سید و سادات فخر و سادات آل نبی اولاد علی اے لفظ سمجھو آل نبی اولاد علی جگر گوشہ سیدہ کائنات گلے گلشن سیدہ بی بی بتول زہرا پاک سلام اللہ علیہا حضور قبلہ عالم بابا جی پیر سید محمد اصغر علی شاہ صاحب سلطانی بخاری سہروردی قادری زید اشرف ہو آپ اپنی محبت نال تشریف فرمانے سید و سادات فخر و سادات جگر گوشہ سیدہ کائنات حضور قبلہ بابا جی پیر سید محمد کاظم شاہ صاحب بخاری حضور قبلہ عالم بابا جی پیر سید محمد ابرار حسین شاہ صاحب بخاری حضور قبلہ عالم بابا جی پیر سید گلزار حسین شاہ صاحب بخاری اور سارا گلشن ہی میرے رسول دے بچے آنا یار
میں قرآن دی قسم ہے میں خوش آمد بھی کرا نا تے مینوں مڑ بھی ثواب ہوسی بھائی جان میں خوش آمد بھی کرا اس گھرانے دی تے مڑ بھی ثواب ہوسی تے سرکار دی اولاد تشریف فرمانے اور انتہائی کرم فرما بابا جی پیر سید بابا جی پیر فیاض حسین شاہ صاحب بابا جی پیر مزمل حسین شاہ صاحب بخاری اور جناب بابا جی پیر سید مراد شاہ صاحب بخاری جتنے بھی حضور دا گلشن بیٹھا ہے میرے واسطے تہاڈے واسطے خوش نصیبی ہے خوش بختی ہے اللہ میرے رسول دے گھر نو آباد رکھے یار انشاءاللہ ویڑا وسدا رہے میرے سیداں دا انشاءاللہ ویڑا وسدا رہے میرے مصطفیٰ دے بچاں دا انشاءاللہ بنیرا وسدا رہے حضور دی اولاد دا اللہ اس گھر نو آباد رکھے حضرت گرامی سالے شباب حضور قبلہ بابا جی جمع شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ تعالی بابا جی پیر سید چند شاہ صاحب بخاری حضور قبلہ بابا جی پیر سید نویز حسین شاہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ علیہ تعالی اور بالخصوص بابا جی پیر سید صادق حسین شاہ صاحب اور بابا جی سید صفدر حسین شاہ صاحب اور انتہائی شفیق انسان انتہائی کرم فرما شخصیت انتہائی مخلص اور مشفق و مہربان میں پہلی باری زیارت کر رہا ہوں پر مینو مکھڑے تو لگتا ہے جڑا پنجتن کا نوکر ہے وہ کدی بے وفا نہیں ہوتا وفادار ہوتا ہے اج دے مہمان خصوصی جناب محترم چودھری بھائی بابر شفیق ارائی صاحب آپ تشریف فرمانے اللہ میرے بھائی نو عزت اور بلندی اور ہمیشہ آباد و شاد رکھے میرے تو قبل تسا میرے بھائی شہید منور علی منور صاحب نو چھوٹے بھائی نو بڑی محبت نال میرے مولا کا ذکر سنایا میرے ویر نے اللہ آباد و شاد رکھے اینا تو قبل میری سرکار دے سنا خانہ اور خطیب بے بدل خطیب اہل سنت نازش اہل سنت میرے پیارے بڑے بھائی جناب حضرت صاحبزادہ والا شان حضرت مولانا علامہ بھائی قاری محمد عبد الوہید صاحب صدیقی آپ نیو کراچی بندے پوچھ دینے سبالی صاحب اے پنڈی بھٹیاں کراچی کیڑا ہے میں ایک بار تو چنی اور دا رشتہ لانگنا تینو پتا لگے آزرا تو چنی اور دا راہ لانگنا تینو تیریا پسلیاں جدو ایک جدو جال وجہ سے نا تینو پتا لگ جائے گا کہ میں نیو کراچی کراش کی میں کرنا تو بھرکہ اللہ دور دے صدقہ میرے بھائی نو سلامت رکھے بہت شکریہ جتنے ویر تشریف کرواؤ سب سیلوی صاحب بیٹھے ہیں بھائی تنویر صاحب ماشاءاللہ بہت محبت کرنے والے بھائی بیٹھے ہیں سارے میں اکثریت دے نام بھی جاننا لیکن میں لینے نہیں اللہ تے اللہ دے رسول سارے دے نام بھی جاننا سارے دے نیتا بھی جاننا ہے جو سبحان اللہ فرماؤ تو میں چند گزار شاہ پیش کر دیا شامل گرامی قدر حضرات عظمت اولیاء میرے قبلہ بھائیان نے بڑی خوبصورت تانوں سمجھائی ہے تو میں جنہ دی نوکری کرنی ہے میں اس وقت دے اندر رہ کے انشاءاللہ نوکری پیش کراں گا میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام دے دیوانو خالق دو جہان نے ارشاد فرما قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ اگر میں اس آیت کے تحت میں بیان کردہ چلا جاواں لفظ قربا مولا دی قسم میں ساری رات میرے پیر بھائیوں میں پڑھتا رہا تسی جتنے آئے بیٹھے ہو اللہ تعالیٰ ہر قدم دے بدلے اجر عظیم عطا فرماوے اللہ تعالیٰ بیٹھنا بھی قبول کرے میرے بھائیوں دا اٹھنا بھی قبول کرے دور دراز کے بچیاں بہنا بیٹیاں دوست آباد بیٹھے ہو اللہ سب دی حاضری قبول فرمائے توجہ میں نظر بھائی غور کیجئے گا ساری رات اگر اس لفظ کے قبلہ بابا جان میں پڑھتا رہا میری تاری رات گزر جائے گی لیکن میرے مولا دے گھر کا ذکر ختم نہیں ہوگا عزیزان گرامی قدر حضرات مصطفیٰ کریم روف الرحیم آپ سب اپنی خیر دینا مصطفیٰ کریم روف الرحیم صلی اللہ علیہ وبارکہ مسلمہ مقلامہ مصطفیٰ دی اہل بیت کا ذکر ختم نہیں ہوگا میں بالکل نہ میں نے جلدی ہے نہ میں نے مرشد بھائی اسکر صاحب نے آکھے ہو کہ سوادی صاحب میرے کو اتنا ٹائم ہے اتنا پڑھ نہیں لیکن میں اپنی ذمہ داری نال اللہ دے رسول اللہ دی مہربانی نال اور اپنی ماں دیا دعاواں اپنے مرشد دیا نگاہاں حضرت سخی سلطان محمد باہو رحمت اللہ علیہ تعالیٰ دی نگری دا نوکر حضرت بابا جی پیر منیم سلطان صاحب دے قدمہ دی خیرات تاڑے سامنے نوکری عرض کر رہے ہیں پہلا لفظ بولے لگا اگر کسے نے کیونکہ اصل بندے بول دے پتا کیوں نہیں بھائی بابر شفیق صاحب جدو بندہ بغیر وضو بیٹھا ہوئے جدو بندہ بارو سگرٹ پیندا بیٹھا ہوئے جدو بندہ حکا پیندا آ کے محفل وچ بہ جائے اتنی دیر تک کبھی روحانیت نہیں آندی میں پہلے ہاتھ جوڑ کے آنا اے بابا جی پیر سید صفدر حسین شاہ صاحب بخاری کے بوے پہ بیٹھنے والے حضرت
ਸਾਡੇ ਤੇ ਵਾਲਾ ਜੀ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਜੁਮੇ ਸ਼ਾਹ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਉਸਤਾਨੇ ਤੇ ਬੈਠਣੇ ਵਾਲੋ, ਇਨ ਸ਼ਦਾਦ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਮੈਂ ਬੈਠਣੇ ਵਾਲੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਪਿਆਨਾ ਔਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਪਾਕਾਂ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਜਾ ਕਰ ਤੇਰਾ ਬਦਨ ਵੀ ਪਾਕ ਹੋਵੇ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵੀ ਪਾਕ ਹੋਵੇ, ਤੂੰ ਬਾਵਜੂ ਹੋ ਕੇ ਆਇਆ ਕਰ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਬੈਠਣਾ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਦੀਦਾਰ ਕਰੇ ਨਾ ਸਹਰਾ ਤੇ ਬਾਬੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਖੰਦ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਤਹਿਕੀਰ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਹੈਦਰੀ, ਨਾਰੇ ਗੋਸ਼ਤੀਆ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਹੈਦਰੀ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬੋਲੋ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਮੱਧਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਜਾਏ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ। ਅਗਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਡੀ ਅਨਟੈਸਟ, ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਬਾਬਰ ਭਾਈ ਡੀ ਅਨਟੈਸਟ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬੰਦਾ ਹਸਪੀਟਲ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਖੂਨ ਜਾਰਾ ਪਤਲਾ ਸ਼ੂਗਰ ਘੱਟ ਵੱਧ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਬੰਦਾ ਗਰੀਬ ਤੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ ਇਹ ਬਈ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਖੱਟਿਆ ਵਧਿਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਬੋਲੇ ਨਾ ਬੋਲੇ ਸੈਯਦ ਜ਼ਰੂਰ ਦੀ ਆਦਤ ਹੋਇਆ ਜੇ। ਉਹ ਲੋਕੋ ਅਗਰ ਹਲਾਲੀ ਤੇ ਹਰਾਮੀ ਦਾ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਲਾ ਛੱਡਿਆ ਕਰ, ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਬੈਠਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਆ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਤਹਦੀਬ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ। ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਨਸੀਰਤ ਦੀ ਨਸੀਰ ਆਪ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਜਿਸ ਨੇ ਆਜੇ ਕਮਾਲ ਦੇਤਾ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਜਿਸ ਨੇ ਆਜੇ ਕਮਾਲ ਦੇਤਾ ਹੈ, ਉਸੇ ਸੈਯਦਾਂ ਦੀ ਚੌਖਟ ਤੇ ਡਾਲ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਪਰਖਦਾ ਹੋ ਕਿਸੀ ਕੋ ਤੋ ਯਾ ਅਲੀ, ਯਾ ਅਲੀ, ਯਾ ਅਲੀ ਕਹੋ, ਯੇ ਵੋ ਨਾਮ ਹੈ ਜੋ ਸ਼ਜਰੇ ਕੇ ਡਾਲ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਨਾਂ ਲਊਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਚੈੱਕ ਕਰੇ ਅੱਜ, ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬੋਲੇ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੰਜ ਖੁਰਕ ਮਾਰ ਕੇ ਪੁੱਛਣਾ ਆਪਣਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ। ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਪੰਜ ਵਾਰੀ ਆਖਣਾ ਤੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਤਾਜਦਾਰ ਖਤਮ ਨਬੂਤ, ਨਹੀਂ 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 ਸਿਆਲਗੀ ਬੋਲੋ, ਤਾਜਦਾਰ ਖਤਮ ਨਬੂਤ, ਲੱਭੇ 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 ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਲੱਭੇ ਲੱਭੇ। ਆ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਕਲੇਜਾ ਠਰ ਗਿਆ, ਕਲੇਜਾ ਠਰ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਜੋ ਆਖਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਲੈਣਾ, ਬਸ ਕਰ ਬੱਚਿਆ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਛੱਡ ਪਰਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਹਜ਼ਰਤ ਬੱਚੋ ਫਰਮਾ ਖੁੱਲਾ ਅਸਅਲੁਕੁਮ, ਬੜੀ ਤਵੱਜੋ ਖੁਦਾ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਤਵੱਜੋ, ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਰੀਮ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਬੜੇ ਹੁਕਮ ਕੀਤੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਨਾਲ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਤੇ ਦੁਆ। ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਨਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਹਿਜਰਤ ਫਰਮਾਈ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਹੀ ਕਰ ਦਿਓ, ਹਜ਼ੂਰ ਹਿਜਰਤ ਫਿਰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਹਜ਼ੂਰ ਹਿਜਰਤ ਫਰਮਾਈ। ਬਾਬਰ ਭਾਈ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਐਸੀ ਤੇ ਬਹਿਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਗਰਮੀ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਆਹਾ ਹਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਹਿਜਰਤ ਫਰਮਾਈ, ਬਾਬਾ ਜਾਨ ਕਿਬਲ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਜਾਨ ਮੱਕੇ ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਮਦੀਨੇ ਆ ਗਏ, ਅੱਲਾ ਸਭ ਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਵੀ ਲੈ ਜਾਏ ਤੇ ਮੱਕੇ ਵੀ ਲੈ ਜਾਏ, ਮਦੀਨੇ ਵੀ ਲੈ ਜਾਏ ਤੇ ਮੱਕੇ ਵੀ ਲੈ ਜਾਏ, ਪੁੱਤਰ ਘਰ ਨਾ ਲੈ ਜਾਈ ਇੱਥੇ ਕਿਤੇ ਰੱਖ ਛੱਡੀ, ਹੈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜ਼ਰਾ ਜਿੰਦਾ ਰਹਿ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਅੱਗੋਂ ਅਸਲ ਢਾਲ ਪਿਆ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਜਾ, ਹੈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲੈ ਜਾ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਪਰਵੇਜ਼ ਲਈ ਆਖੇ ਨਾ, ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ੁਜਾਤ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਇਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲੈ ਜਾ, ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਡਾ, ਤਵੱਜੋ ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ। ਇਹ ਕਿਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋ ਪਿਆ ਜੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਗਿਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹੋਰ ਕਰੋ, ਹਜ਼ੂਰ ਮੱਕੇ ਸੇ ਮਦੀਨਾ ਆ ਗਏ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਸ਼ਾਸਕ ਕਿਬਲਾ ਮੱਕੇ ਚੋਂ ਮਦੀਨਾ ਆ ਗਏ ਨਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਘਰ ਗਰੀਬ ਵੀ ਜਾਣ, ਅਮੀਰ ਵੀ ਜਾਣ। ਬੇਟਾ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੈ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਯਾਰ, ਗਰੀਬ ਵੀ ਜਾਵਣ, ਅਮੀਰ ਵੀ ਜਾਵਣ, ਆਪਣੇ ਵੀ ਆਵਣ ਤੇ ਬੇਗਾਨੇ ਵੀ, ਕਿਉਂ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਆਪਣੇ ਵੀ ਆਵਣ ਤੇ ਬੇਗਾਨੇ ਵੀ,
آمن قبلہ توجہ اپنے بھی تھے حضور دے جڑے انصار صحابہ سن اس آیت کریمہ دی میں شان نزول عرض کر رہے ہیں جو توڑے سامنے پڑھئے انصار صحابہ میرے نبی دی بارگاہ وچ ہن ایتھے جتنے تسی پیر بھائی بیٹھے ہو کوئی تواڈے میرے ورگا غریب بھی وچ بیٹھا ہو سی بابر بھائی جاں چنگا تے وڈا بندہ بھی بیٹھا ہو سی اساں ماڑے بھی وچ اللہ دی قسم ہے جڑے کچھ چوکھے سن نا انہاں حضور دی بارگاہ وچ عرض کیتی سونا سویر تو لے کے شام تک جڑا ایک واری تواڈے بوئے تے آندا مڑ بھکھا نہیں جاندا بابا جی نقشبندی صاحب بھائی سرفراز حسین قادری صاحب خیر ہے جناب مہربانی اللہ تہاڈی اماں دے درجات بلند کرے ذرا تھوڑی جی توجہ میرے علی کر لو ذرا ہن مہربانی کرو ذرا میرے مصطفی کریم نبی دے غلامو حضور اسی تہاڈی خدمت کرنا چاہنے ہاں میرے وال ویکھو لالے ہو میرے بھائیو اسی تہاڈی خدمت کرنا چاہنے ہاں ہن میری سرکار دے دیوانو نوکر موجود ہیں کسے نے ہیرے پھڑے نے کسے جواہرات پھڑیے کسے نے ستو پھڑے ہے کسے نے سرکار دی بارگاہ وچ کھجوراں جڑا تہاڈے میرے ورگا غریب آدمی سی نا اونے جاؤ پھڑ کے حضور دی بارگاہ وچ عرض کیتی سونا قبول کرو ذرا حضور والا بڑی مہربانی حضور قبول کرو نا نکے سیدزادے ہو جتنے حضور دی اولاد بیٹھے سید بھاویں اک دیہاڑی دا ہوے سردار ہے نوکر باوے سال سال دا ہوئے او پھر نوکر ہی نوکر ہے میں صدا دا نوکر ہوں تے تسی نوکر بن کے سنیو جنہیں اٹھنا ہے انہوں اجازت ہے ہن لگا جاوے جدو میں مولا دے بچے میں ذکر کرا مرک اٹھ کے ویسی تو میں نے دکھ لگ سی کہ تو ساتھ قدر نہیں کی دی بے قدر ہو مہربانی کر لیا جی بڑی بڑی مہربانی میں تھانو چھٹی دیوں گا پانچ منٹ تو آڈے کھلا ہے لیکن اج آمنے ٹر جاؤ جدو پھر مولا دے پتروں دے ذکر ہوئے تو میں واسطہ پی بی بطول اٹھیا جی نا پھر انج ذکر سنیا جی جنہیں مصطفیٰ دے صحابہ حسین حسین دا ذکر کر کے سن دے سن یار بہت شکریہ تو دے لالا جی سرکار دے گلا بابا جی میں تیرے اصل پر قربان جاوا میرے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ تہاڈی محبت دا بہت شکریہ بابر بھائی کہ میرے لفظ ذہن وچ آ گیا جڑا ایک واری میرے رسول دے بوئے تو کھا کے گیا نا شاہ صاحب جڑا رسول دے بوئے تو ایک واری کھا کے گیا او جھولی بھی بھر کے لے گیا پھر قیامت تک بھکھا نہیں رہا خاتم تائی دا بھی دروازہ سی وقت دا بادشاہ سی جڑا ایک واری کھا کے آندا سی دوبارہ دوبارہ جاندا سی او زہرا دے پتراں دا در او سخی دارو جڑا ایک واری آیا قیامت تک نہ بھکھ رہی ہے نہ عزت بھی کمی رہی ہے اے در ایسا ہے میری موٹر سائیکل آگے بھی گزارش بہ جاؤ اتھے آ کے اگر پتر تو میرے بھرا بیٹھے ہو مڑ وچ آ جاؤ مہربانی تہاڈی میں بار بار تہاڈوں نوں عرض کردا رہاں تہاڈا بہت شکریہ توجہ نال رکھنا سرکار نے فرمایا میرے صحابہ تسی خدمت کرنا چاہندے ہو بظاہرن تسی آندے مصطفیٰ دا کاروبار نہیں میں ایک منٹ ذرا اپنے رب تو مشورہ نہ کر لواں اے جتنے صداقت گرامی نوکر علماء وچ تشریف فرمانے میں ذمہ دار اپنے لفظاں دا ہجرت دی رات آئی میں ادھر منہ کر لواں ہجرت دی رات آئی جبریل مصطفیٰ کو لایا معراج دی رات آئی جبریل مصطفیٰ کو لایا تہاڈی توجہ کوئی نہیں تسا سلوڑے سنن واسطے بیٹھے ہو ہجرت دی رات آئی جبریل مصطفیٰ کو لایا معراج دی رات آئی جبریل مصطفیٰ کو لایا قرآن لے کے آئے تے اقرا جبریل آیا ہے اللہ دی عزت دی قسم ہے قرآن دا پہلا سپارہ جبریل لے کے آیا ہے قرآن دا دوجا سپارہ جبریل لے کے آیا ہے جدو یار دی زلفاں تے تیل لائے تے جبریل لے کے آیا ہے جدو میرے مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے لباس بدلیا تے جبریل جنت چ لباس لے کے آیا ہے اگر بے توجہ بندہ توجہ نہیں کرے گا میں مرشد پیر چن کے اجازت چاہ لاں گا میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ابو بکر نو کلمہ پڑھاتے جبریل آیا ہے جناب عمر نو کلمہ پڑھاتے جبریل آیا ہے جناب عثمان نو کلمہ پڑھاتے جبریل آیا بابر بھائی جدو مولا علی نو سرکار نے کلمہ پڑھاتے جبریل آیا ہے جدو امام حسن نو مصطفیٰ نے اٹھایا تے جبریل آیا ہے حسین بادشاہ نے میرے نبی نے ہتھاں تے اٹھایا تے جبریل آیا ہے میرے مصطفیٰ نے قرآن دی آیت پڑھی نے جبریل آیا ہے پر رب دی قسم ایک جملے دی قدر کرے او جدو محمد دی آل دی واری آئی ہے اج جبریل نہیں آیا خدا آکھن والا زہرا دا بابا محمد مصطفیٰ خود سنن والا ہے نعرہ تکبیر نعرہ
فاتحی نعرہ حیدری نعرہ سلطانیہ آستان علیہ نگری جملے شاہ تاج دار ختم نبوت کوئی سمجھ آ رہی ہے سمجھ آ رہی ہے کہ جڑی آئی ہے وہ بھی جا رہی ہے جنہوں آ رہی ہے نا ایک بار ذرا تب کے سبحان اللہ بولو میرا مصطفیٰ راضی ہو جائے ایک بار پھر بولے آج رہا ماشاءاللہ میری دعا ہے یا اللہ جنہا اچھی سبحان اللہ بولے آج راتی میرے مولا غازی عباس کا دیدار ہو جائے میں آخری دعا دے رہا جنہا بندہ اس تو اچھی سبحان اللہ بولے آج راتی مولا ابو بکر عمر عثمان علی نالو حسن حسین نالو زہرہ پاک تو سارے لالا دا دیدار ہو جائے خدا بھی راضی مصطفیٰ بھی راضی مختصر میں مختصر آپ کو سمجھانا چاہتا جس مقصد لئی تسی آئے ہو نا صرف اے نہیں کہ شیر پڑے نے مولویاں تے کمال ہو گئی ہے کمال شیرہ وچ نہیں کمال مصطفیٰ دی اولاد وچ ایس آستانے تو آئے ہو بے رخ آیا رخ سونا بدل جائے بے نمازی اس بوئے تھے آئے تھے نمازی ہو جاوے اگر کوئی کفر بھر کے لے آیا ہے ایسے دل دے بوئے تھے سیدہ دی نکاح پہ دے خدا دی قسم مردہ دل زندہ ہو جاوے اگر بھائی جان کوئی شرابی تھے نشائی تھے جواری آیا ہے سیدہ دا ذکر سن کے انجدہ دل پاک کر کے لے جاؤ قیامت تک تن فرشتے بھی سوران کرنا مصطفیٰ دی اولاد بوئے تھے دے ایسے گیا اور پھر تو چاسے نہ بزے بھائی بیٹھ لو غور کرو بڑا ایدر میرے والے بکھنا بابا جی جبریل نہیں آج رسول کائنات نے بھائی بابر میں نو سارا کو جاندہ ہے میں بال نہیں ہوں روٹی نو کوکو نہیں آندہ میں نو سارا ہوندہ ہے پر میں اپنا مزاج بدل گیا میری ان چٹی داڑی آگئی ہے اے وال پہ چٹے ہوندے نے بورے پہ گئے نے کیڑا ویلا ہے زندگی مک جائے قرآن دی قسم زندگی خدا دی امانت ہے اللہ کو لکھوئی دعا کیتی ہے مولا جے تم موت دمی تیرے حسین دا ممبر ہوئے تیرے حسین دا ممبر ہوئے روح پرواز کر دی ہوئے لوکی اے ناکھن کسے چور دا جنازہ جا رہے ہیں جے تو جنازہ اٹھے دے ہی کوئی آواز ہے سیدان دے درب نوکر دا جنازہ جا رہے ہیں بڑی توجہ دا طالبہ بڑی توجہ دا طالبہ میرے حضور دے غلام بیٹھے نے قبلہ شاہ سے برازی سرکار دے غلام بیٹھے نے میرے کریم نبی علیہ السلام نے ادھر ویکھنا انج ویکھیا اج جبریل کوئی نہیں جڑے لفظ میں آکھے نال دے توجہ کریا جے اج جبریل کوئی نہیں بابر بھائی اج خدا ویکھن والا ہے ادھر مصطفیٰ پیا ویندا ہے ادھر خدا پیا ویندا ہے آنکھوں آنکھوں میں اشارے ہو گئے آنکھوں آنکھوں میں اشارے ہو گئے تم ہمارے ہم تمہارے ہو گئے آنکھوں آنکھوں میں اشارے ہو گئے تم ہمارے ہم تمہارے ہو گئے آج یار نے نگاہ اٹھائیے تھوڑی توجہ دیکھو نا ذرا یار نگاہ اٹھائیے جی سونا آج ذرا لب کھولو نا میٹھا میٹھا بولو نا ذرا ماں وہ جب وہ بابا جان جب لب کھلے نا حضور دے تے پہلا لفظ کیسی مولا آ میری امت آئی بیٹھی ہے تے اے نماز دا اجر دینا چاہندے نے زکاتاں دا اجر دینا چاہندے نے انہاں تو ملنا آواز سونا اگر آج تو ہاتھ کر لیا نا تے قیامت تک تیرے کلمہ پڑھنے والا نے آکھنا لو جی جڑا محمد خود منگدا رہا ہے او کسے نے کی دے سکدا ہے فرما سونا طریقہ میں دس دینا اعلان تو کر دے اجر ہو جائے گا اعلان تو کر دے آؤ جڑا اعلان ہے میں بل لمبی بات نہ کرا اللہ دا قران بیان کردا ہے خالق دو جہان نے ارشاد فرما اعلان کی ہویا ہے ایویں تسی آ کے نہیں بیٹھے خدا دی قسم ہے کچھ نہیں ہو تجھ آیا بیٹھا ہے کوئی پنڈی پٹیا تو آیا بیٹھا ہے کوئی جنگ دی سر زمین تو میرے بابا سلطان دی نگری تو آیا بیٹھا ہے کوئی دور دراز تو میرے شیر میرے نوجوان میرے ویر آ کے بیٹھے ہو اللہ دے قران نے بیان فرما کل اشانکم علیہ اجر الا مودت فی القربی میرے کریم نبی نے
پیارے بلاو فرمائے سونا انہاں علاج کر دے اگر نماز دا اجر دینا چاہندے ہو اگر زکات دا اجر دینا چاہندے ہو اگر سخاوت دا اجر دینا چاہندے ہو بھائی محمد سرفراز حسین قالن صاحب جناب محترم چوہدری باورمیاں صاحب جناب میرے نبی دے پیارے بلاو حضور دے جتنے نوکر بیٹھے سید صدا سید زادے میری بہنا میری ماں عزت لائق دعاواں دین میرے ویر تے وچو کریا دے میرا نماز دا اجر نماز خدا دی ہے زکات اللہ دے نام تے دئی دی ہے سخاوت اللہ دے نام تے قریبی ہے حج اللہ دے نام تے قریب آئے عمرہ اللہ دے نام تے قریب آئے اے ساری عبادتاں خدا دی نے اج میرا رب اجر کی منگدا ہے پیا فرمائے سن اعلان کر دے پیار کرے فاطمہ نال پیار کر لے ہر اگلی گل سنو جمعہ شاہ کے دربار پہ بیٹھنے والے حضور قبلہ بابا جی سید جمعہ شاہ جی رحمت اللہ علیہ دائے اس آستانے کی نگری دے بسن والے میرے مصطفیٰ دے دیوانے آن نگری نہیں اے او نگری ہے جیدے دے مصطفیٰ دا بھی پہرا ہے مرتضیٰ دا بھی پہرا ہے اس مست میری سرکار دے دیوانے میرے کریم نبی نے عرض کی دی یا اللہ اے نماز دا اجر میرا حسن دے حسین میری زکات دا اجر میرا علی تے میری بیٹی فاطمہ ہے فرمائے سونے انہاں وچ اعلان کر دے توحید تے ایمان رکھنے والے رسالت مآب تے ایمان رکھنے والے اگر چاہندے ہو نماز قبول ہو جائے حج قبول ہو جائے زکات قبول ہو جائے سخاوت قبول ہو جائے تے تیری اولاد نال پیار کر لے خدا بھی راضی ہو جائے گا زہرا دا ماما مصطفیٰ بھی راضی مصطفیٰ بھی راضی ہو جائے گا آؤ میں بالکل جلدی نال تہاڈی جناب مزاج شناسی کراں اور اجازت طالب ہو جاؤں آؤ میرے بھائی میں آیا بیٹھا آپ نہیں آیا اللہ دے قرآن دا حکم لے کے آیا میرے بزرگ آئے بیٹھنے آپ نہیں آئے اللہ دے قرآن دا حکم لے کے آئے نے میرے بھائی بابر صاحب تشریف لے کے آئے نے اللہ دے قرآن دا حکم لے کے آئے میرا چھوٹا دیر منظر علی قادری آیا ہے اللہ دے قرآن دا حکم لے کے آیا ہے احسن شوق والے میرے ویر پنڈی بھٹیاں چ آئے نے اللہ دے قرآن دا حکم لے کے آئے نے اے او قرآن اے جی دی عظمت اللہ دا قرآن بیان کردا ہے جنہاں دے بارے خدا دی قسم ہے اللہ دا قرآن آخدا ہے اے او پاک قرآن اے جنہاں دی شان اے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا بسم اللہ میں پڑھتا بابا جی میں پڑھتا جناب کا حکم ہو گیا اس وقت جناب اللہ کی عزت جلال کی قسم ساڈے سر کی ذات عاشق بولے بڑی محبت والا بولے آو پھر بسم اللہ بابا جی آو فرمانے نے لوگ یاد رکھنے انہاں دی محبت تو بغیر کوئی قبر بھی چنگی نہیں آنی انہاں دی محبت تو بغیر تیرا ایمان بھی چنگا نہیں آنا عاشق سر کی بول کراندا قبر فرے تو پہ جانا او خاصا دا او آمادا قبر بچ فرے تو پہ جانا او خاصا دا او آمادا کفن میرا نہیں ہونا محمد دے لامادا قبر بچ فرے تو پہ جانا او خاصا دا او آمادا قبر وچ فرق پہ جانا او خاصا
شہزاد آمدہ کفن میلا نہیں ہونا محمد دے بولو بولو جنا ملک لٹے انہوں کا حساب ہونا اللہ بھی قسم جنا ملک لٹیا انہوں کا حساب ہونا ہے جڑے پرسو 5 ارب لے کے خرچ کر گئے انہوں کا بھی حساب ہونا ہے یقین جانو اور جڑا محرم شریف دی 14 اگست کی رات میری بیوی زینب اپنے براواں نے روندی رہی ہے اے کمینے 11 کروڑ دیا کنجریاں نچان انہاں کنجراں دا بھی حساب ہونا ہے پر محمد دے دیوانے دا جب حساب ہونا ہے اک ہی آواز آنی ہے او انت ذل یوم ایھا المجرم اے چور تکے تو جھوٹے یوں ترن لین والے ہو اج پرا ہو جاؤ حسین دے نوکرو آ جاؤ خدا راضی پریشان تو نہیں ہو گئے ٹینشن تو نہیں ہو گئی بھائی جان سیاسی سماجی شخصیت بیٹھے نے میں ذمہ داری نال گل کر رہا میں بال نہیں ہوں میں ذمہ داری نال گل کر رہی ہوں میرے کو پروف موجود نے اگر کوئی دیکھنا چاہے تو میرے کو پروف موجود نے 11 اگست کی رات شاہ جی سید ہو میرا کلیجہ منہ نو آ گیا اللہ کی قسم جب میں ادھی رات میں 2 بجے اج میں پاکستان وچ میرے رسول دی بیٹی قیدی ہو کے کربلا دے رگستان وچ موجود ہو اج تو ایتھے رات نو 11 کروڑ دی گدڑیاں نچا کے پاکستان لاہور دے اندر لوکاں نو دسو میں 14 اگست منا رہے ہاں اے کوئی حسینیت نہیں زیدائی مکرے او جڑا رب سوئے یا خدا مل جائے یا مصطفیٰ مل جائے توجہ ہے کہ نہیں آؤ سنو حدیث پاک ہن تو قرآن پڑھیا ہے بابا جی سبحانی آزاد میں ہن تو قرآن پڑھیا میں تفسیر پڑھن لگا میں پھر ایک حدیث پڑھاں گا پھر تفسیر پڑھاں گا تے اجازت چاہ لاں گا
ਬਾਬਾ ਜੀ ਯਕੀਨ ਜਾਨੀ ਹੈ ਬੇਟਾ ਬੈਠ ਜੇ ਪਲੀਜ਼ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖੇ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅੱਖੋਂ ਨੈਣ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਦੀ ਰਾਣੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਨੌਕਰ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਪੇਸ਼ਵਾ ਤਾਜਦਾਰ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਖਬੀਬ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੈਨੂੰ ਦੁੱਖ ਦੇਣਗੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਸੁੱਖ ਸਦਾ ਸੁੱਖ ਦਾ ਸੁਖ ਦੁਖਾ ਦੁੱਖ ਕਬੂਲ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ ਅਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿਣ ਪਿਆਰੇ ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਪੀਰ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅੱਖ ਕਰੀ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਬੋਲ ਖਿਆਂਦਾ ਮੈਂ ਨੀਵਾ ਮੇਰਾ ਜੁਮੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉੱਚਾ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਮੁਨੀਰ ਸੁਲਤਾਨ ਉੱਚਾ ਸਖੀ ਸੰਤਾਨ ਬਹੁਚਾ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਉੱਚਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉੱਚਿਆ ਜੇ ਸੰਗ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਉੱਚਿਆ ਦਾ ਬਾਹੋ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬੜੀ ਸਹੀ ਸਹੀ ਆਜ਼ਾਦੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਲੇਜਾ ਠਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਪਣੀ ਜੰਨਤ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਬੋਲਕ ਜੀਂਦੇ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਬਾਬਰ ਭਾਈ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਟਾਈਮ ਆਪਣੇ ਭਾਈਆ ਕਲੇ ਨਾ ਦੇਣਾ ਹੋ ਖਿਲਾਨੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦ ਨਾ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਹਾਮੀਮ ਦੀਆਂ ਕੁੰਡਲਾਂ ਵਾਲਿਆ ਯਾ ਸਿੰਧ ਦੀਆਂ ਸ਼ਹਿਰਿਆਂ ਵਾਲਿਆ ਮਾਜ਼ਾਬ ਦੀਆਂ ਨੈਨਾਂ ਵਾਲਿਆ ਲਜਪਾਲਾ ਕੌਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਸਾਡੇ ਤੇ ਵਾਜਬ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ ਸੁਣੋ ਸਹੀ ਆਜ਼ਾਦੀਆਂ ਦੀ ਆਦ ਹੋ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮ ਜ਼ਬਾਨ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਜੀ ਹੈ ਆਮੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰਬੰਧ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉਹ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਅਲੀ ਹੈ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਫਾਤਮਾ ਹੈ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਹਸਨ ਹੈ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਗੁਲਾਮ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਇਨਾਮ ਕੀ ਮਿਲੇਗਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇਗਾ ਮੁਹੰਮਦ ਜੰਨਤ ਲੈ ਕੇ ਦੇਵੇਗਾ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਤਹਕੀਕ ਆਪ ਜੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਬਾਬੇ ਦਾਦੇ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਵੀ ਬੈਠਾ ਰਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਲੱਗਾ ਰਹੋ ਇੱਕ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਕਦੀ ਆਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਪਿੱਛੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀ ਰਾਵਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਰਾਜ਼ੀ ਬੈਠੇ ਹੱਥ ਚਾਹੂੰ ਜਿਹੜੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਬੈਠੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਜ਼ੀ ਬੈਠੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਲਾ ਹੱਥ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਲਾ ਹਜ਼ੂਰ ਇਨਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹਮ ਪੇ ਵਾਜਿਬ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਹਾਂ ਪੜੋ ਤੇ ਬੋਲੋ
ਸ਼ਾਹ ਜੀ 5 ਮਿੰਟ ਉੱਤੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜੀ ਵਿਚਾਰੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਦੋਂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਬਣਨ ਆਏ ਨਮਾਜ਼ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਆਪਕੋ ਕੀਮਤੀ ਬਾਤ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਖੁਦਾ ਕੇ ਲਈ ਸੁਣੋ ਨਮਾਜ਼ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਨਾ ਪੜੋ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਹੋਲੇ ਜਰਾ ਜੜੇ ਬਣ ਕੇ ਬੋਲੋ ਪੁੱਤਰ ਸ਼ਹਾਦਿਆ ਬੋਲ ਸਿੰਧੀ ਟੋਪੀ ਵਾਲਿਆ ਨਾ ਪੜੋ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈ ਗੁਨਾਹ ਨਾ ਭਾਈਆ ਨਾ ਪੜੀਏ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਜਦੇ ਕਰਦਾ ਰਹਿ ਐਡੇ ਇੱਥੇ ਮਹਿਰਾਬ ਪਾਲਾ ਦਾੜੀ ਨਿੱਕੀ ਰੱਖ ਦਾੜੀ ਐਡੇ ਰੱਖ ਪੱਗ ਵੱਡੀ ਰੱਖ ਪੱਗ ਛੋਟੀ ਰੱਖ ਮੈਂ ਪੱਗ ਬੰਨੀ ਸੀ ਮੈਂ ਟੋਪੀ ਪਾ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਹਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਫਰਕ ਪਵੇਗਾ ਜਦੋਂ ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜਾਂਗਾ ਤੇ ਰੱਬੀ ਜਾਲ ਨੀ ਮੁਕੀਮ ਸਲਾਤ ਵ ਮਿਨ ਜ਼ੁਰਰੀਅਤ ਪਹਿਲੇ ਅਤਹਿਆਤ ਪੜ ਕੇ ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੱਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਾਹ ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੰਨਾ ਮੁਹੰਮਦਨ ਅਬਦੁਹੁ ਵ ਰਸੂਲ ਪੜ ਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਫੇਰ ਛੜੇਸਾ ਕੋਈ ਸਮਝੇ ਨਾ ਸਮਝੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨੌਕਰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਮਝਿਆ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਨਮਾਜ਼ ਚੁੱਕ ਕੇ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗਾ ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਆਲ ਤੇ ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਗੱਲ ਪਿਆਰ ਦੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਵਿੱਚ ਮੇ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਪੜਸਨ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਬਲਕੇ ਆਖਸਨ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਬਾਗੀ ਥਾ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਬਾਗੀ ਥਾ ਇਹ ਤੇ ਦੋ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦੋ ਕੀ ਜੰਗ ਥੀ ਓ ਭੱਲੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਚੰਗਾ ਕਰਨ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕਦੀ ਮਸਤੂਰਾਤ ਲੈ ਕੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚੰਗਾ ਕਰਨ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ 6 ਮਾਹ ਦੇ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਜੰਗ ਕਰਨੀ ਆਉਂਦੀ ਨਾ ਤੇ ਕਰਬਲਾ ਚ ਮੇਰਾ ਇਕੱਲਾ ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਹੀ ਕਾਫੀ ਸੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮੇਰਾ ਇਕੱਲਾ ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਕਾਫੀ ਸੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜੰਨਤ ਇੱਕ ਹੋਰ ਦਲੀਲ ਦੇ ਆ ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜੰਨਤ ਬਣ ਜਾਓ ਆ ਸਾਰੇ ਆਇਤ ਕਰੀਮਾ ਇਨਮਾ ਯੂਰੀਦੁ ਅੱਲਾਹੁ ਲਿਯੁਦ੍ਹਿਬਾਨਕੁਮ ਰਿਜਾਲ ਬੈਤ ਵਯੁਤਹਿਰਕੁਮ ਤਤਹੀਰਾ ਵਯੁਤਹਿਰਕੁਮ ਤਤਹੀਰਾ ਜੀਤੇ ਰਹੇ ਸ਼ਾਮੀਨ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਇਹ ਆਇਤ ਕਰੀਮਾ ਨਾਜ਼ਿਲ ਹੋਈ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮੇ ਪਾਕ ਸਲਮਾ ਦੇ ਘਰ ਹਜ਼ੂਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਸਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਐਂਡ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਕਮ ਪੜਾਂਗਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜੇ ਚਾਦਰ ਲਈ ਹੈ ਮੁਜ਼ੰਮਲ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਮੇ ਪਾਕ ਸਲਮਾ ਸਰਕਾਰ ਵੇਖਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਬੂਹਾ ਖੁੱਲਿਆ ਵਿੱਚ ਆਈਆਂ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬੀਬੀ ਬਤੂਲ ਸ਼ੈਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਥੱਕ ਗਏ ਹੋ ਬਹਿ ਜਾਓ 2 ਮਿੰਟ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਜਾਓ ਜਲਦੀ ਆਵਿਆ ਜੀ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ ਵਾਪਸ ਜਲਦੀ ਆਵਿਆ ਠੀਕ ਉਮੇ ਪਾਕ ਸਲਮਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਇਹ ਚਾਦਰ ਲੈ ਕੇ ਤਵੱਜੋ ਕਰੋ ਜਰਾ ਚਾਦਰ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਗੁਜ਼ਰੀਏ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਤੈਯਬਾ ਤਾਹਿਰਾ ਬੀਬੀ ਬਤੂਲ ਚਾਦਰ ਓੜ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦਾ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਪਿਓ ਦਾ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮਿਆ ਹੱਥ ਚੁੰਮੇ ਹਜ਼ੂਰ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਲੋਕੋ ਆਦਮ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਈਸਾ ਨਬੀ ਤੱਕ ਹਰ ਨਬੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰੇ ਜਿਹਦਾ ਨਬੀ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰੇ ਉਸੇ ਬਤੂਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਜਿਸਕਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰੇ ਉਸੇ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਕਰਤੇ ਹਨ ਹਜ਼ੂਰ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਭਾਈ ਬਾਬਰ ਅੱਲਾਹ ਆਪਕੋ ਯਾਦੀ ਦੇ ਭਾਈ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਯਾਰ ਆਪਕੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮੁਖਤਸਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਚਾਦਰ ਚ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਲੈ ਲਿਆ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਗੁਜ਼ਰੀ ਪਿੱਛੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਆ ਗਏ ਹਜ਼ੂਰ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਚਾਦਰ ਚ ਲੈ ਲਿਆ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਕਿਬਲਾ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਆ ਗਏ ਇਹ ਚਾਦਰ ਦਾ ਪੱਲੂ ਇੱਥੇ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਤੱਕਣਾ ਚਾਦਰ ਦਾ ਪੱਲੂ ਇੱਥੇ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਵੇਖਿਆ ਅਲੀ ਦਾ ਨਿੱਕਾ ਪੁੱਤਰ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਆ ਗਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਚਾਦਰ ਦਾ ਪੱਲੂ ਖੋਲਿਆ ਇੱਧਰ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਤੱਕਣਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਚਾਦਰ ਖੋਲੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਛੱਡ ਦੇ ਤੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੰਜ ਚਾਦਰ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਇੰਜ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਚਾਰਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਹੱਥ ਉਠਾ ਦਿੱਤੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਹਾਉਲਾਈ ਅਹਲ ਬੈਤੀ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਹਾਉਲਾਈ
اہل بیت سنو اہل بیت یا اللہ اے میری اہل بیت اے میری اہل بیت مولا اگلا لفظ سننا تو میں انشاءاللہ تہاڈے کول بالکل قبلہ دا حکم پڑھنا میری اہل بیت مولا ایدے نال تو وی پیار کری تیرا رسول وی پیار کردا ہے اگلا جملہ اگر تہاڈا دل منے ضمیر کلہی بولے اندر دا دل بولے تے جواب دے دے ورنہ میں خوش نہ کرنا اللہ اے میری اہل بیت تو وی پیار کر میں وی پیار کرنا جیڑا میری اہل بیت نال پیار کرے اُدھر نال تو وی پیار کری تیرا مصطفیٰ وی پیار کردا ہے اے حالے دو آیت میں پڑھیاں تے گھنٹا لنگ گیا ایمانداری نال دسو بھرا بیٹھے ہو اللہ کے انہاں دی محبت واجب ہے نماز نہ پڑھو تے گناہگار ہے انہاں تے درود نہ پڑھے گناہگار ہے انہاں دے دل وچ محبت نہ رکھ بےمان ہو کے مرسی بمم با تعالی حبی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما تا مومنا انہاں دی محبت وچ مر گیا تے حساب کوئی نہیں ہوسی سبحان اللہ سدھی جنت سبحان اللہ سدھی جنت مولا امان اللہ ہے بڑا ہی گناہگار ہے بڑا ہی سیاہکار ہے اے بڑیاں گلاں کردا سی لوکاں نوں راستے توڑدا سی آواز آئی منیا گناہگار ہے پر پوچھ کھا ذرا حسین نال پیار کردا سی حسن سے پیار کرتا تھا زہرا پاک سے پیار کرتا تھا علی سے پیار کرتا تھا جی پوچھا جائے گا ہاں جی اسا اوتھے بلا کی آکھنا اسا حصہ ہی گل کر کے آکھنی عظمت عالم دی مدنی شاہ ذرا میرے گل ویکھو عظمت عالم دی بھول نہ جانا لوگو عظمت آل نبی بھول نہ جانا میں ہن تھوڑی دیر بعد تھوڑی اکھاں دا وضو کرانے تے چھٹی لے لینی ہوں عظمت آل نبی بھول نہ جانا عظمت اگر ناراض بیٹھے تو بس کر دینے جڑا چاہتا میری خبر چ حساب نہ ہو نوجوان چھوٹے بھائیو آکھو میرا عظمت آل نبی بھول نہ جانا عظمت آل نبی اللہ اللہ بھول نہ جانا دیکھنا غیر کی بات میں نہ آنا لوگو جی آ میرے بھائیو میں بالکل حدیث پاک جی نے محبت کی تھی ادھے واسطے جنت حساب نہیں حدیث پاک سنانا چاہ رہے ہوں اس کے بعد میں مرشد کا حکم اجازت چاہوں گا جنہیں محبت کی تھی اللہ کی قسم اور کسی سامنے بیٹھے ہو جنہیں محبت کی تھی او جناب وقت دا حاکم دے وقت دا خلیفہ ہے جدا نام سیدنا امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے نبی دا سچا تے سچا صحابی ہے میرے نبی دا او غلام ہے اللہ دی قسم جدو بولدا ہے اللہ قرآن نازل کر دیندا ہے جدو بولدا ہے خدا قرآن دی آیتاں اتار دیندا ہے حضرت امی عائشہ صدیقہ اج بازار وچ گزریاں نے اج کافراں نے آواز لئی لو جی محمد حرم ہے حق پردہ نہیں کردا فاروق اعظم رو کے دوڑ گئے حضور اج تو بعد اما جی نو آکھو پردہ کر کے جان حال انہیں لفظ پہ ہوندے نے اللہ دا قرآن نازل ہو گیا سنیا جو عمر آندا ہے وہی تیرا رب چاہندا ہے جناب فاروق اعظم سرکار مدائن فتح ہو گیا بڑی توجہ میرے بھائی مدائن فتح ہو گیا حضور دے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین تہاڈی توجہ ہے کہ پوری کوئی نہ اگر جاگ دے بیٹھے تو ایک بڑی ہاتھ اٹھا کے اونچی سبحان اللہ احسن بھائی مزید توجہ اللہ تعالی عزت اور بلندی دے میرے نبی کون ہے دیوانہ جناب فاروق اعظم سرکار اج عشاء دی نماز پڑھی ہے
ہے حضور دے غلامہ نماز پڑھی ہے لکھا دا امام فاروق اعظم ہے لکھا دا خلیفہ فاروق اعظم ہے لکھا دا بادشاہ نہیں لکھا دا خلیفہ فاروق اعظم ہے آج میں کہنا چاہنا جڑے جمہوریت دعوے کر دیو اللہ دی قسم ہے تہانوں تے سدھا نماز جنازہ نہیں ہوندا تسی جمہوریت دعوے کر دیو تہانوں تے خاتم النبیین وی سدھا نہیں ہوندا تسی جمہوریت دعوے کر دیو رب دی قسم ہے تہانوں محمد دا نام سدھا نہیں ہوندا تسی پتہ نہیں کتھے بیٹھے ہو خدا دی قسم ہے جیسی قوم ایسا بادشاہ مسلط ہوئے گا جیہو جی قوم ایہو جیہاں بادشاہ نصیب ہوئے گا جمہوریت دعوے کرنے والے ہو میں دسنا چاہنا وقت خلیفہ ہے وقت حاکم ہے اج مسلط کھلوتا ہے یقین جانے سرکار دے دیوانا عرض کیتی لج پالا مدین فتح ہو گیا قبلہ توجہ ہے نا مدین فتح ہو گیا ہے آپ نے فرمایا پھر کی ہویا حضور مال غنیمت آیا ہے حضور بڑا مال آیا ہے انہاں وچ ایک بی بی آئی ہے جڑی بادشاہ دی بیٹی ہے حضور ساڈا دل کردا ہے تسی وی بادشاہ اوہی بادشاہ دی بیٹی ہے اودا نکاح تہاڈے پتر نال ہونا توجہ ہے کوئی نا تہاڈے پتر نال ہونا چاہیدا ہے آپ نے فرمایا کون بادشاہ کون بادشاہ میں تے بادشاہ نہیں ہاں میں تے محمد غلاماں دے غلاماں دا غلام میں تے مصطفیٰ دے غلاماں دے غلاماں دا غلام اس وقت حضرت اعظم چشتی قلندری لاہوری بولے آپ فرماندے نے حضرت فاروق اعظم بھی آخدے ہون گے میں اودا غلام حج تو میرا محبوب بنے بٹھا حجے تو میرا محبوب نہیں ڈٹھا جنوں ویکھ کے چن نقشبندی صاحب جنوں ویکھ کے چن شرمائے او بجلی ڈردی او لشک نوارے بے ادبی نہ ہو جائے او جے سونا مرشد پلیز ذرا تھوڑا ذوق لو جے سونا شاہ جی جے سونا کھلے والزلفان تے راہی راہ پھل جاوے جے سونا رکھے ہاتھ پھلاں وچ تے ہاتھ پھلاں وچ رہے جاوے سارا گلشن شیش نوالے آزم یدا او سارا ماہ سانو کبر نظار نیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیر عظمت و شان مصطفیٰ محبت کی بات کر رہا ہوں جنتی ہو تھوڑی دیر اللہ
محبت کی بات کر رہا ہے. پھر میں نے سخی سلطان بہو پڑھ کے اجازت چھو آپ کو اللہ عزت دے. تھکے تو نہیں بھائی ماشاءاللہ کیا بات ہے تہاڈی حضور انہاں جی کی بی بی آئی ہے پتر ذرا اکھ کھولی او بیٹا اکھ کھولی لگی والے دی اکھ نہیں لگدی تیری سواگی اگے لگ گئی ہاں اوے جلے جنہاں دی لگی ہوے نا اکھیاں لڑیاں تے توڑ نہ چھڑیاں. میں اصل چھیڑنا نہیں چاہندا تے تھار ہل گئی نا تے مڑو سویر ہو جانی جڑی گل ہو گئی اساں پتر ڈے ویلے نہیں اکھیاں لڑیاں تے توڑ نہ چھڑیاں اے توڑ نہ چھڑیاں اکھیاں لڑیاں تے توڑ نہ چھڑیاں اچیاں لمیاں لال کھجوراں اتے پتر جنہ دے ساوے مختصر غلام فریدہ ایو تھاں کیا وسنا جتھاں یار نظر نہ اکھیاں لڑیاں تے توڑ نہ چڑیاں آوے مہی میرے درد ویکھ وے تیرے درداں دی میں مریض آوے بہی میرے درد دیکھ بل میں تیرے درداں دی مریض تے میرا فریدن بول کے آد ہے آ میں ڈھول پھٹ جائے گا میرا اللہ دی قسم آ میں ڈھولا کراں بیٹھی زار آ میں ڈھولا حکم سی اے تن میرا کنگی ہوے اللہ اللہ اے تن میرا کنگی ہوے تے میں زلف مہی دیوا پیریار دیا جے سونا میں دے دکھ وچ راضی تے میں سکھ نو چلے دا غلام فریدا مت مل پوے ڈھولا تے میں رو رو حال سنا تے حال سنا کے کیا انساں اے باد صبا ویدی تے پئی اے باد صبا ویدی تے پئی
دیوی سنا مدینے برکت جڑی میں گزارش کر رہے ہیں سنو ذرا غور نال کیا بات ہے قبلہ شاہ جی قرآن دی قسم مدینہ مدینہ ہو گئی اج بابا جمعہ شاہ سرکار قبر جھوٹ کے شان سینے لان آئے نے آ میرے نوکرو محمد اولاد تہاڈے تے راضی ہو گئی آؤ میری سرکار میں دیا لو میں اپنے ویر دا تھوڑا ٹائم لے اللہ تڑے بچے بھی ہے یا دکھ رہے یار بابر بھائی میں ہر ویلے تھوڑے لئی دعا کرا گا ورنہ اتنا بڑا بندہ ہوئے تھے عہدے دار و ذکر رسول اچھ بیٹھا رہے اللہ تیرے بچے دی حیاتی کرے قبلہ شاہ جی حضرت فاروق اعظم سرکار اندر کون بادشاہ کون ہے میں تے مصطفیٰ دے غلام دا غلام ایدہ فیصلہ سویرے کرا گیا رات گزری ہے تے بابا جی سرکار دروازے رات پوے تے بے دردان اتے نید پیاری آئے او درد مدان او یاد سجن دی اتے ستیاں آنے جگا سیدہ راضی روے آجے حضور دے نوکر اولاد بیٹھے سیدہ دے پتر دے شریف فروان میرے ویر بیٹھے میں آخری لفظ کہہ رہے کہ سلطان بہت نگری جو ہوا یقین جانی اللہ دی قسم ہے رات گزری سویر دی بانگ ہوئی ہے حضرت فاروق اعظم ممبر دے کھڑے ہو کے اج جدو نماز ہو گئی ہے ممبر دے کھڑے ہو گئے فرماؤ لکو راتی تسی آنکھی آئے کہ بچی آئی ہے جنی مال غنیمت اندر ادا نکاح کر دے فرماؤ لکو رستہ چھوڑ دو اے بادشاہ دی بیٹی او دیکھو جنتاں دا بادشاہ اور حسین آ رہا اللہ واسطہ مہربانی کرو بابا جی مہربانی کرو منبر تو تھلے اترے جڑی گل مینو کھاندی ہے خدا دی قسم میرے رسول دا غلام منبر تے بیٹھے انج مولا حسن حسین بادشاہ نے چڑھ دی جوانی ہے 25 سال عمر ہائے ہائے چڑھ دی جوانی ہے میرے حسین بادشاہ انشاءاللہ تہاڈی جوانیاں دی خیر ہوے جتنے ویر بیٹھے بھائی جان 25 سال دی عمر ہے جیویں سامنے آیا ہے اج صحابہ دیاں چیخاں نکل گئیاں نے انج لگیا جیویں اج زہرا دا بابا محمد خدا سرکار دے سارے نوکر کھڑے ہو گئے آواز آئی لوکو رستہ دے دو او ویکھو بتول دا نکاح حسین آ گیا مسجد تے نکاح ہویا ہے میں بالکل جلدی پڑھ رہا ہوں مسجد وچ نکاح ہویا ہے نکاح خان دا نام مولوی امان اللہ نہیں نکاح خان دا نام بھٹی بھٹیاں دے بڑے عالم دا نہیں نکاح خان دا نام سخی سلطان بہو رحمت اللہ علیہ تعالیٰ دی مسجد دے خطیب دا نام نہیں نکاح خان دا نام داتا صاحب دی مسجد مفتی رمضان سیالوی دا نام نہیں اللہ دی قسم ہے نکاح خان دا نام امیر المومنین حضرت فاروق اعظم سرکار انہیں نکاح پڑھیا ہے ادھر ویکھنے سیدہ ہو اللہ دی قسم ہے جدو نکاح دے سین دی واری آئی ہے سب تو پہلا حسین دا بابا علی کھڑا ہویا ہے فرمایا سونا عمر اپنے پتر دے نکاح دا گواہ سب تو پہلا علی بنے گا ہاتھ
ہاتھ جوڑ کے بیان کسے ذاکر طریق قبر اچ نہیں جانا چھڑ دے جی حالت یا گلاں کسے مولوی طریق قبر اچ نہیں جانا اللہ دی قسم ہے قبر اچ اگر آئے گا زہرا دا بابا مدینے والا مصطفیٰ آئے گا بس اتنا لفظ کہنا چاہنا جدو میرے علی نو اعتراض نہیں پتر دے نکاح خان دے کیا پھتی تے کیا پھتی دا شوربا علی بادشاہ نے اپنے پتر دے نکاح عمر کول پڑھوایا ہے تو کلمہ پڑھ کے عمر تے اعتراض کر دے تیری اوقات کی ہے او قدر نبی دا اے کی جان اے دنیا دا کمینے او قدر نبی دا او جانن والے شوقے وچ مدینے بس اس تے اتفاق کرنا کہ کتنی محمد دی آل کتنا اونچا ہے گھرانا میرے نبی کا کتنا اونچا گھرانا میرے نبی کا اے حسین بادشاہ دا نکاح ہویا جڑی وقت دی شہزادی سی سونے دے چمچیاں چ پانی پین والی تھوڑی توجہ ہے ہر ماں دی خواہش ہوندی ہے میری دھی گھر وچ خوش رہے ماں ایویں نہیں شادی کردی بیٹی دی دیاں والے بیٹھے ہو میں بھی باپ ہاں دیاں دا ماں باپ نو دیاں دی روٹی نہیں ماردی میں قرآن کی قسم ہے شادی بڈڑے باپ روندے ویکھے نے چٹیاں داڑیاں والے چٹیاں والا والی ماں روندی ویکھی میں کہ ماں کیوں روندی ہیں ہاتھ بن کے آندی وے پیر صاحب دعا کر دے اللہ میری دھی دے نصیب چنگے کر دے میں محمد نوح بنا سوچو تو صحیح نہ ذرا کدی امیران دیاں نوح بن دیاں لوکی بادشاہ دیاں دیاں نوہاں بن دیاں قرآن دی قسم ہے کائنات اتنا مرتضی دی نوہ دا گسانی ہے نا مصطفیٰ دی نوہ دا گسانی ہے اے جڑا لفظ سنا لگا میں اسے گلتے 16 عیسائیوں نے مصطفیٰ دا کلمہ پڑھا ہے میں حدیث نعمت واسطے او بچہ آج میرے کول آیا ہو ایسے جمعہ شریف تھے جدو رتاں بدلنا رخ بھی بدل جاندے نے جدو رتاں بدلنا رخ بھی بدل جاندی ہے اکھ بھی بدل جاندی ہے جدو مسلمان ہوئے نے لوکاں مارے ہے عیسائیاں گھروں کر دیتا ہے پر جوانہ دے استقامت کمی نہیں آئی انا کہ ایک واری دل جب حسین دی ماں دے قدمہ چ رکھ دیتا ہے پھر جان تے جا سکدی ہے پر زہرا دے بابے دا کلمہ نہیں جا سکدا اے جے آلے مصطفیٰ جڑا لفظ سنان لگا جدو اے بی بی شہر مانو آئی نا بھائی بابا اے جدو آئی نا تے میرے حسین بادشاہ دے قدمہ تے ہاتھ رکھیا تے بدو متھا چمیا نا حسین دے قدمہ دے ناخن چمے متھا چم کے آن دیا سونا حسین میں متھا تیرا چم رہی ہوں میں نو ہر پاسے جنت نظر آ رہی ہے آواز آ رہی ہے اگے کیدے گھر سے آج اس گھر سے آ گئی ہیں جتے جبریل بھی بغیر اجازت نہیں ہوں اس واسطے میرے امام نے فرمایا تیری نسلیں پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے اہل نور
سب مرانا نور کا آخری باری بولو ذرا تو ہے نور تیرا سب مرانا نور کا تو ہے نور تیرا سب مرانا پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے اچھا یہ تو آنو اگر نور لگ دینے نا سید ذات سامنے بیٹھنے اینج کر گیا خبر تو ہے این نور تیرا بھائی آخری بار ذرا کیمرہ تو گھمائی نہیں کیڑا کرا زہرا تو پترا نور بن کے بیٹھو تو ہے این نور تیرا سب کرانا نور کا تو ہے این نور تیرا سب کرانا حسن نور حسین نور زہرا نور سارا گھرانا نور رہلا نور تو ہے این نور تیرا سب گھرانا نور کا تو ہے این نور تیرا سب محبت ہی اللہ سیدنا صدیق اکبر ایک میں گل سلطان بودی سنانی ہے اجازت چاہ رہے ہیں خدا دی قسم ہے ایک دن زور دی نماز پڑھ کے نہ تو میں یار پایا ہوں مولا علی بادشاہ اور مولا ابو بکر ایک کندھے تے حسن بادشاہ ایک کندھے تے مولا حسین بادشاہ بابا جی ایک کندھے تے بھائی جان مولا حسن بادشاہ نے ایک کندھے تے مولا حسین بادشاہ نے جناب صدیق اکبر عرض کر دیں یا علی تہاڈی مرضی ہے ٹائم بہت ہو گیا یا علی جی میرے ویر ابو بکر حکم بابا جی ادھر احسن بھائی میری طرف توجہ کریں ذرا مہربانی آپ کی یا علی اے پتر تے تیرے نے لفظ سنے ہو میرے حسین بادشاہ دے نوکر اے پتر تے تیرے نے یا علی میں جدو حسن نو ویکھنا مینوں مصطفیٰ نظر آندا ہے جدو حسین نو ویکھدا مینوں دوواں وچ محمد نظر آندا ہے اگلا جملہ سننا دوواں نو اتاریا تے چمیا تے فرمان لگے علی مینو قسم محمد دی زلف دی میرے سارے پتر تیرے حسن دے قدموں تو بھی قربان نے تیرے حسین دے قدموں تو بھی قربان تیرے حسن دے قدموں تو بھی قربان نے تیرے حسین پھر او حسین بادشاہ جنہیں نانے دا دین وسا چھڑیا کمبا کو ہا چھڑیا بچڑے کو ہا دیتے اپنی گردن پیش کر دیتی نیزے دی نوک تے قرآن پیا پڑ دے ہاں خدا دی قسم مولا حسین بادشاہ جدو مدینے چ آئے سر تے مدینے چ آپ دی اک نکرانی وعدہ کر کے سی یا حسین کدی میرے گھر بھی آیا جے کدی میرے گھر بھی آیا جے فرما پتر میں آواں گا گھر تیرے ضرور پر ادو آواں گا تو مینوں پہچان نہیں سکیں گی جدو سر کٹیا سر نیزے دی نوک تے وے میرا حسین اس بی بی دے گھر جدو کمینیا رکھیا نا تے بی بی صبح اٹھی تے ویکھیا میرے مولا نو ہتھ بن کے آندی لجپالا میں تے ساری رات اپنا گھر سجاندی رہی ہاں لوگ مینو پوچھ دے رہے ہیں کون آ رہے ہیں فرمایا آج میرا پیر حسین میرے گھر ہاتھ بن کے آدھی مولا انج تے نہیں سی ہونا جڑا وعدہ کی تھی اے تے وعدہ نہیں سی فرما پتر تے نو کیا سی نا لیا کلم تے دوات جتے لکھ کے دیتا سی کہ بیٹا آواں گا ضرور
پر تو میں نے پہچانے گی نہیں اگلا جملہ سننا ہاتھ جوڑ کے آن دے لجپالا اے سر کنے کٹے آئے فرمایا انہ کٹے آئے جڑے کلمہ بھی پڑھ دے سن اس واسطے حضرت سخی سلطان العارفین سلطان بہو رحمت اللہ علیہ تعالیٰ فرماندے نے جڑا جڑا اپنے پیراں نال پیار کردا تے انہاں دا عقیدہ اڑا چاہیدا اے بغداد شہر دی اکی انسان تے اچیا لمیا چیرا مرید بیٹھا ذرا اونچیا کو سبحان اللہ ذرا ذرا سید کو فیض لینا شیبانی صاحب سن ذرا سن فریاد پیرا دے پیرا تے میری عرض سنی کن تر کے شاہ جلال محبوب سبحانی پدل ہور کی سننا چاہ رہے ہو یار میرے سلطان سخی بابا جی فرمانے نے شاہ جلال محبوب سبحان میری خبر لے جھٹ کر کے پیر جنازے کنجوسا ذرا اینجی پہ نہ بولا اونچی بولا اونچی بولا ذرا سبحان اللہ پیر جنازے ترک میں قبلہ سید اصغر علی شاہ سرکار دی نظر شیر کر کے اجازت چاہ رہا اے تن میرا او Oh
خجال او مرشد داد دار یابا حضرات امان اللہ سواگی کا خطاب ابھی شروع ہونے والا تیار ہو جاؤ مرشد دادی اچھا جی مرشد دادی دا یا باہو انہوں نے لکھ کروڑا حجا بڑی مہربانی گل مک گئی خطاب ختم ہو گیا میرے مولا حسین بادشاہ سخی بادشاہ سب کچھ قربان کرا کے قرآن کی تلاوت جاری بابر بھائی بڑے بچوں نے دعا قرآن کی تلاوت جاری ہے اجازت دے تو میں قرآن سنا کے لفظ اختتامی کہہ دوں گا اللہ دا قرآن دے آواز آ رہی الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعت اے عشق میرے حضور دا اے عشق عشق علی ہے تو پیار علی ہے عشق علی ہے تو پیار علی ہے عشق علی ہے تو پیار علی قرآن پڑھ رہا رب المشرقین ورب المغربین فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان يخرج يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان الزلفان مبنية تسی پریشان نہ ہو باوے آ گئے یہ کچھ نہیں ہوندا عشق علی ہے کیونکہ عشق علی ہے کچھ نہیں ہویا عشق علی ہے تو پیار علی ہے کیوں بغض حیدر سے اللہ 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 اچھا جیڑا راضی بیٹھا ہے ہن سبحان اللہ بولو میں چھٹی لوں گا
مرشد بغزے حیدر سے احسن بھائی بغزے حیدر سے اللہ اللہ بچائے بغزے حیدر سے ایک بار تسی پڑھ لو پتہ لگ جا مومن بیٹھے ہو بغزے حیدر سے اللہ اللہ جڑے سارے نہیں پڑھو گے میں تھوڑے تو دعا قنوت سننی ہے بغزے حیدر سے پہلے میں اپنے لالے مچھاں نے تو سننی ہے بغزِ حیدر سے اللہ بچائے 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 ایک منٹ تو نہیں بولنا بغزِ حیدر سے اللہ آو بابا جی جمعہ شاہ صاحب سامنے میرے کھڑے نے بولے تو نو ویکھے نے بغزِ حیدر سے اللہ اللہ بغزِ حیدر شاہ جی سنو بغزِ حیدر سے اللہ اور کوئی بولے نہ بولے سیداں دے ہاتھ اوپر ہوے جدوں میں لفظ بولوں بغزِ حیدر سے اللہ اللہ بچائے بغزِ حیدر سے اللہ اللہ بچائے ان کے منکر سے اللہ بغزِ حیدر سے اللہ اللہ بچائے بغزِ حیدر اللہ بچائے تسی او کوالا کے نچن والے بغزِ حیدر سے اللہ اللہ کرے جی دی زبان ہوے بولے بغزِ حیدر ایتھو بولو میں قسم روزانہ چار چار خطاب اسے طرز وچ کردا اسے زور وچ کردا بغزِ حیدر اللہ بندیاں دے منہ چیک کرنا آخری واری شالوی بولی بغزِ حیدر اللہ بابا جی بغزِ حیدر اللہ توبہ توبہ میرے اللہ بغزِ حیدر اللہ اللہ بچائے ان کے منکر سے شاہ صاحب دا حکم سے اینا زلفان دی وکری شان وہایا اینا سرکی پیا پردن ہو جائے اے زلفان مدنی دیا اینا زلفان دی وکری شان وہایا اے زلفان زلفاں دی وکھری شان واہوا اے زلفاں مدنی دیا اے زلفاں مدنی دیا ہاں جڑا بول نہیں سکدا جند کتو بار سی ان ظلمت میں جند وارا کیوں حسنین دیان مہارا و زلفا مدنی دیا ایک بار سارے انج کر کے اکھنا اے جی زلفا مدنی دیا جی زلفا مدنی دیا نعرہ حیدری پانچ باری علی علی نعرہ حیدری علی جی زلفا مدنی دیا اینا زلفا دی وکھری شان وہوا اے زلفا مدنی دیا پتر دیا کہ دیا سونیا زلفا نے شدا دیا دیا تو حضور دیا زلفا سبحان اللہ اینا زلفا تمہیں جند بابا جی اینا زلفا تمہیں جند وارا حسنین دیان مہارا زلفا مدنی دیا اے زلفا مدنی دیا اے زلفا مدنی دیا اینا زلفا دی وکری شان وہوا اے زلفا مدنی دیا اللہ
او سبا لکھ نبیاں دی لج ہے وے زلفا مدنی دیا اے زلفا مدنی دیا اے زلفا مدنی دیا اینا زلفا دی وکھری شان واہ واہ اے زلفا مدنی دیا اے زلفا مدنی دیا اینا زلفا دی وکھری شان واہ واہ اے کھل جان تے نازل ہووے قرآن دے زلفا سیال دا نوکر سید ہو کے سیال دا نوکر سید ہو کے فرماندنے کو زلفا چلے چلے سارا جگ سونا ہے میرے آقا تو تھلے تھلے جی زلفا مدنی دیا اے زلفا مدنی دیا اور کسان پڑھنا ہے آخری باری جی زلفا جڑا نہیں پڑے گا میں تقریر لمبی کر دیا گا اے زلفا میں بھائی نے چھٹی دے دیا گا تو ہنو بٹھائی رکھا گا اے زلفا مدنی دیا لیو یار میرے بانی بھائی جن بہت شکریہ لیو یار سبحان اللہ بڑی مہربانی میں اچھا میں بھائی دی محبت بھی نہیں توڑدا حضور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری خواجہ غریب نواز آپ تشریف فرما سن تے نفلی روزہ رکھے ہویا سن ایک بڑی محبت والا غلام آیا انہاں کہ بابا جی اے چوری کھا لو بابا جی چوری کھا لو تے نال جڑے پیراں دے خلیفے ہوندے نے اے بہت ہی بڑے پیر ہوندے نے چلو پیر تے جڑے ہوندے نا او میں ایک جگہ تے گیا ہے ایتھے قریب اس میں علاقے دے وچ اوتے حضرت سخی سلطان فیاض الحسن صاحب آئے تے انہاں دے نال ایک خلیفہ سی ایویں او اصل نہیں ہور سی کوئی انہاں کہ جی پیر جی مچھی وی کھاندے نے پیر جی فلاں وی کھاندے نے غریب بندہ سی انہاں کو 10,000 دی روٹی پکا لئی تے جدوں پیر صاحب آئے نا انہاں اکو بابا جی نے لکما لایا تے خلیفہ جڑا سی نا انہاں لا حول ولا قوۃ پیر جی تسی روزہ رکھیا حضور روزہ ٹوٹ جائے گا واہ بابا تیرے لفظاں تو قربان جاواں فرمایا پتر ہاتھ پیچھے کر نماز دی قضا ہو سکدی ہے روزے دی قضا ہو سکدی ہے خدا دی قسم نفل ٹوٹ جان پھر پڑھ لے قضا ہو جائے گی لیکن دل ٹوٹے دی قضا نہیں ہو سکدی میں تے دل رکھ رہا ہاں میں بھائی دا تیرا دل رکھ رہا اینی گل میں سنا دتی ہے ہن تے میرا حق بندا سی نا 500 ہیں ایویں تے نہیں مہربانی شکریہ بڑی بے حضور مہربانی چھوٹے بھائی اللہ یادیں میرا تیرے بچے دی خیر ہو فرا خود رہ زلفا اللہ
ਜੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਮਦਨੀ ਦੀਆਂ ਕੋਈ ਛਿਟਾਵੇ ਕੋਈ ਛਿਟਾਵੇ ਬਿਦਾਮੋਸੀ ਅੱਲਾਹ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕੋਈ ਛਿਟਾਵੇ ਬਿਦਾਮੋਸੀ ਖਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਆਮਾ ਦਾ ਖਾਸਾ ਦਾ ਕਫਨ ਮੇਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਆਖਰੀ ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਨੌਕਰ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਬੈਠਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਆਖੋ ਮੇਰਾ ਕਫਨ ਮੇਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਇਹ ਖਾਸਾਂ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਇਹ ਖਾਸਾਂ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਇਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਦਾ ਖਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਆਖਰੀ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਗਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਹੈਦਰ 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 ਇਤਨਾ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਕਿ ਯਜ਼ੀਦ ਕੀ ਵਕਾਲਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਮੁੱਲਾ ਕੋ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏ ਹਮ ਹੈਦਰੀ ਹੈ ਹੈਦਰ ਹੈ ਹਾਲੇ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਮ ਵਿੱਚ ਦਮ ਹੈ ਬੋਲੋ ਦਮ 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 ਹੈਦਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਇੱਥੋਂ ਦਮ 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 ਹਰ ਦਮ ਹੈਦਰ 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 ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਕੋਈ ਪੀਰ ਵਖਾਵੇ ਉੱਚ ਜ਼ਾਤ ਅਲੀ ਦੀ ਅੱਛਾ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਉੱਚਾ ਮੰਨਦਾ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਕਰਕੇ ਉੱਚ ਜ਼ਾਤ ਅਲੀ ਦੀ ਇਤਨਾ ਉੱਚੀ ਬੋਲਣਾ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਤੋਂ ਬੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਉੱਚੀ ਜ਼ਾਤ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਜਾਗੀਰ ਵਖਾਵੇ ਲੋ ਅਨੁਭਵ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨ ਤੇ ਕੋਈ ਪੀਰ ਵਖਾਵੇ ਲੋ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਪੰਜ ਵਾਰੀ ਅਲੀ ਅਲੀ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰਾ ਸੁਲਤਾਨੀਆ ਹੱਕ ਬਹੁ ਸੱਚ ਬਹੁ ਨਾਰਾ ਸੁਲਤਾਨੀਆ ਤਾਜਦਾਰ ਖਤਮ ਨਬੂਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਉੱਠੇ ਨਹੀਂ ਮੈਸੇਜ ਉਰਸ ਮੁਬਾਰਕ ਤੇ ਆਇਓ
صرف تقریر باز خوش ہو کے نہیں اس سید ابوے تو پیغام لے کے جاؤ قرآن دی تلاوت کران گے نماز پڑھاں گے بسم اللہ نماز پڑھاں گے پڑھو گے اللہ تعالیٰ صدا دے گھرانے نو آباد رکھے ایک شیر درود و سلام قبلہ دعا فرما دے مصطفیٰ مصطفیٰ جانے رحمت تیلا خون سلام شمع بزم ہدایت پیلا خون سلام مصطفیٰ جانے رحمت تیلا خون سلام شمع بزم ہدایت پیلا خون سلام جس طرف اس نگاہ عنایت پیلا خون سلام مصطفیٰ جانے رحمت پیلا خون سلام شمع بزم ہدایت پیلا خون سلام یا الہی صدقہ رسول اور یہ سلامیں عاجزانہ ہو قبول ہم سب صداعت گرامی کے مشکور ہیں جنہوں نے یہ بزم سجائی تمام سیدادوں کے آپ نے یہ خوبصورت اہتمام اپنے دادا بابا جان کا کیا اور ہمیں اپنے قدموں میں محبت کی نوکری کی خدمت کی توفیق بخش آپ سب کو اللہ جزا دے اللہ تعالیٰ حضور کے گھرانے کو وسدہ رکھے آباد رہے ساڑے ڈکے پیر بڑے پیر سارے اللہ تعالیٰ اجر دے اور میرے بھائی سرفراز بھائی کی والدہ کریمہ کے اللہ درجات بلند فرمائے حضور دعا آپ منگو آمین بسم اللہ ایک تانو بڑا یاد ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن باقی حدیث بھی ہے اللہ میرے بابا جی کو سلامت رکھے یہ میرا اور ان کا پیار ہے اللہ آباد رکھے اور مجھے ناز ہے کہ مجھ جیسے گناہگار کو صداعت اتنا پیار کرتے ہیں کیونکہ ہم در بطول کے نوکر ہیں اللہ آپ سب کی حاضری قبول فرمائے میرے مولا تلاوت کلام پاک ہوئی علامہ صاحب قبلہ خطاب ارشاد فرمایا بھائی منور صاحب نے بڑی عقیدتوں سے بڑی محبتوں سے اپنے آقا اور مولا کی بارگاہ میں ہدیہ پیش کیا میرے اللہ تمام کی حاضری قبول فرما جتنے معزز مہمان تشریف لائے بابر بھائی اللہ تمام کی حاضری قبول فرما قبلہ بابا جی پیر جمعہ شاہ سرکار رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کے خوبصورت عرس مبارک اور صداعت گرامی جتنے بابا جان بزرگ ایصال ثواب کے اللہ ان سب کے درجات بلند فرما اللہ ان کے قدموں کے خیرات کا صدقہ ہمارے خاندان میں سے جو فوت ہو گئے اللہ تمام کے درجات بلند فرما حاضرین مجلس کے جتنے بھی بچے بوڑھے ماں باپ فوت ہو گئے اللہ تمام کے درجات بلند فرما جتنے میرے بھائی میری بہنیں میری مائیں میرے بزرگ اس عقیدت اور محبت سے بابا جی جمعہ شاہ سرکار رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کے عرس مبارک میں تشریف لائے ہیں اللہ سب کا آنا جانا اپنی گھروں میں قبول فرما حضور قبلہ بابا جی پیر سید ظفر اقبال شاہ صاحب بخاری بابا جی پیر سید اصغر علی شاہ صاحب اور دیگر صداعت گرامی ساڈے ننے شہزادے سید سردار بادشاہ اللہ سب کو اجر عظیم عطا فرما بھائی محترم محمد سرفراز صاحب آپ کی والدہ کریمہ کے درجات بلند فرما میرے اللہ جنہوں نے اہتمام کیا عزت دی حسن بھائی کے سونڈ میں برکات عطا فرما اللہ ہم سب کی حاضری قبول فرما سیلاب کے اندر جتنے بھی تیرے بندے شہید ہو گئے میرے اللہ ان کے درجات بلند فرما بس کر دے میرے مولا تو اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بڑھ سے پیار کرتا ہے میرے مالک کا مہربانی کر دے میرے کریم کا فرمان ہے جب کائنات میں استغفار ختم ہو جائے گی زنا عام ہوگا جس کو روکو گے تو وہ آپ سے جھگڑا کرے گا جہاں بدکاری عام ہوگی سود کا اعلان کیا جائے گا جہاں نمازیں کم پڑی جائیں گی مسجدیں تو ہوں گی لیکن آباد کرنے والا کوئی نہیں ہوگا پھر اذا زلزلت الارض زلزالہا اللہ کی طرف سے زلزلے ہوں گے
اور سیلاب کی صورت میں عذاب ہوگا اور سانپوں کی صورت میں آپ کسی سے راجن پور دیکھ پوچھ لیں سیلاب بھی ہے اور گھروں میں رات کو چالیس چالیس سانپ گھر کے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں اللہ کے بندو ابھی بھی وقت ہے اپنے مالک سے باتیں کر لو اپنے خدا کو منا لو اپنے مالک سے اپنے دل جوئی کر لو اللہ کی قسم کبھی کسی کو کہیں سکون نہیں ملے گا جو اللہ کے قرآن پڑھنے سے سکون ملتا ہے یا نماز پڑھنے سے سکون ملتا ہے اس دربار سے آج خالی نہ لوٹنا اس سید کے در سے خالی نہ لوٹنا یہ وہ دربار ہے جس سید کے گھر سے جبریل خالی نہیں لوٹا جہاں سے شمول خالی نہیں لوٹا آپ تو سادات کے گھر میں کھڑے ہیں حضور کی اولاد کے جرمٹ میں کھڑے ہیں اللہ کی قسم آج ان کا وسیلہ دے کے مانگ لیں اللہ تمہاری ہر دعا کو قبول فرمائے گا میرے اللہ ہم سب کے گناہوں کو بخش دے یا الہی دکھا دے وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات میرے مولا تیری رحمت برستی ہے صلی اللہ تعالی علیہ خلقہ محمد وعلی وصحابہ اجمعین برحمتک یا